शाम से बात हो री बाजे कई बाजे الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن صدق الله مولانا العظيم درود پاک الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے پہلے میں محترم حافظ محمد حیات صاحب، اللہ ان کو لمبی حیات دے، ان کو اور منتظمین چودھری صاحبان اور اس مسجد میں حاضری کا شرف پانے والے اور پورا مہینہ یہاں پر تراویح کی نماز، عشاء کی نماز ادا کرنے والے آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کو رب العالمین نے اس قابل سمجھا کہ اس کا کلام سنیں اور سنائیں۔ ختم قرآن کی مبارک نہیں دیتا ہوں، چونکہ قرآن تو ختم ہوتا ہی نہیں، وہ تو پھر اس نے شروع ہو جانا ہے اور آج ہو بھی گیا ہوگا، یہ ختم نہیں ہوتا۔ مبارک اس پر کہ خدا نے آپ کو چنا، آپ کو اپنا کلام سنایا، اپنے کلام کے لیے کھڑا رکھا، اس کے لیے بٹھائے رکھا، گھر سے ادھر تک لایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک سننے کے جو فضائل اور جو مراتب اور جو مناسب اور جو مدارج اور جو شرافتیں ہیں اور اس کے سننے میں جو برکتیں ہیں، خدا تعالیٰ نے محض اپنے کرم سے آپ کو وہ سب عطا فرما دیا۔ وقت بھی مختصر ہے، اصل مقصد تو خود یہ جو آپ نے پورا مہینہ محنت کی ہے، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے مانگنے کا موقع ہے، اور آج بھی الحمدللہ یہ پاک راتوں میں سے ایک رات ہے، کل 25واں روزہ ہوگا، اور آقا نامدار علیہ تحیت و ثنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ آخری عشرے کی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کیا جائے، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس تلاش کے اعتبار سے آج یہ دوسری رات ہے، نہیں تیسری رات، کون سی ہے؟ تیسری رات، اور تیسری کے بعد انشاءاللہ ابھی چوتھی بھی آئے گی، پھر پانچویں بھی آئے گی۔ بہرحال یہ بھی اللہ کا کرم کچھ کم نہیں کہ آپ کو اس ذات نے دولت ایمان عطا فرمائی، ایمان کے بعد آپ کو اس پاکیزہ جماعت میں رکھا جس کے صبح و شام الحمدللہ حب مصطفیٰ میں گزرتے ہیں، تو پھر آپ کو مبارکباد، بار بار مبارکباد، اللہ کرے ہر سال آپ اس تسلسل کو قائم رکھیں۔ رب العالمین نے ارشاد فرمایا الرحمن علم القرآن، اس کا معنی کیا ہے؟
انتہائی رحمتوں والا، انتہائی مہربانیوں والا، یعنی رحمان وہ خوبصورت اللہ کے اسماء صفات میں سے ایک صفت ہے کہ جس کو رب العالمین نے ہر خیر کی ابتدا میں رکھا کہ جو اس کے ذریعے سے کام شروع کرے گا وہ کام انتہا تک خیریت اور مکمل امن اور مکمل سکون اور مکمل برکت کے ساتھ مکمل ہو جائے گا۔ جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہر اچھے کام سے پہلے بسم اللہ، یہ مسنون ہے اور یہ صرف آپ کی امت کے لیے خاص نہیں، یہ بڑی دور سے سلسلہ چلا آ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا۔ بسم اللہ میں اللہ ہے اور اللہ اس کی ذات پر دلالت کرتا ہے۔ اللہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ ذات پر دلالت کرتا ہے، اور رحمان اس کی صفات پر دلالت کرتا ہے، اور رحیم اس کی صفات پر دلالت کرتا ہے۔ تو یہ دو صفتیں ہیں، اور پیچھے اس کا جو اصل موصوف ہے اس صفت کی وہ کیا ہے؟ وہ لفظ اللہ ہے۔ تو اللہ موصوف ہے اور اس کی صفت ہے رحمان، اور یہ وہ صفت ہے کہ جو خدا یہ چاہتا ہے کہ ہر اچھے کام سے پہلے میری ذات کا نام بھی لیا جائے، میری صفت کا نام بھی لیا جائے۔ میری ذات پہلے ہو، میری صفات بعد میں ہوں، پھر اس کے بعد جو کام ہوگا اس پر ان ذات اور صفات کے اتنے اثرات ہوں گے کہ جو کام آگے ہو رہا ہوگا وہ خیریت سے مکمل ہو جائے گا۔ اسی لیے ہر رکعت کے شروع میں بسم اللہ سنت ہے، پتا ہے نا آپ، جب آپ دوسرا سجدہ کرتے ہو کھڑے ہوتے ہو کہ نہیں اگلی رکعت کے لیے، تو پھر سورہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ پھر پڑھو، زیادہ ثواب ہے۔ شروع میں بسم اللہ ہے، وضو سے پہلے بسم اللہ ہے، کھانے سے پہلے بسم اللہ ہے، تلاوت سے پہلے بسم اللہ ہے، ہر اچھائی سے پہلے بسم اللہ ہے۔ معلوم ہوا کہ یہ وہ خیر ہے۔ کیوں ہے اس میں خیر؟ کہ اللہ نے اس میں وہ صفت ذکر فرمائی ہے کہ جس صفت میں وہ اپنی بدرجہ اتم نچھاور ہونے والی رحمتوں کو عام کرتا ہے، اور وہ صفت کیا ہے؟ وہ رحمان ہے۔ کیا ہے؟ رحمان ہے۔ اور یاد رکھو کہ رحمان صرف اللہ ہے، من حیث صفت بھی، صرف اگر کسی کو، اور اگر آپ کسی کو کہنا فلان رحمان ہے، کسی کا نام رحمان رکھ ہی نہیں سکتے ہو، مسئلے کی بات بتا رہا ہوں۔ رحیم نام رکھ سکتے ہو لیکن رحمان نام نہیں رکھ سکتے۔ رحمان اللہ کا نام ہے، اور اللہ کا ایسا نام ہے کہ جو اسی کی ذات پر دلالت کرتا ہے۔ اور وہ کیا کہ اصل طریقہ یہ ہے کہ نام جب پکارا جائے تو عبد الرحمان کہا جائے یا عبد الرحیم کہا جائے، اور کسی کو رحیم بھی کہا جا سکتا ہے۔ کیوں؟ غیر اللہ پر رحیم کا اطلاق قرآن سے ثابت ہے۔ غیر اللہ پر رحیم کا اطلاق قرآن سے ثابت ہے۔ نبی پاک کی صفات میں ہے کہ بالمؤمنین رؤوف الرحیم، حضور رؤوف بھی ہیں، رحیم ہیں مومنوں کے لیے۔ تو یہ صفت تو ہے، لیکن رحمان کون ہے؟ رحمان اللہ ہے۔ لہذا کسی کو رحمان نہ کہا کرو، اگر اس کے ماں باپ نے نام رکھا ہے تب بھی عبد الرحمان کہا کرو۔ تو یہ وہ خاص صفت ہے جو رحمت الہی کی خصوصیت کو بیان کرتی ہے۔ لہذا رب العالمین نے فرمایا الرحمن علم القرآن۔ چونکہ آپ لوگوں نے قرآن سنا ہے اور قبلہ قاری صاحب محترم نے قرآن سنایا ہے، یہ قرآن سننا اور قرآن سنانا یہ کوئی آسان بات ہے؟ مجھے بتاؤ، دنیا میں کوئی کتاب ایسی ہے جو زبانی یاد کی جاتی ہے؟ کوئی دنیا کی کتاب،
حتیٰ کہ وہ کتاب جسے پڑھ کر انسان چاند پر پہنچ گیا اسے حفظ نہیں کیا جاتا ہے، اسے یاد نہیں کیا جاتا ہے، اور وہ ہوگی کتنی، اتنی ضخیم کتاب کہ الحمد سے والناس تک، پھر ایسا اہتمام کہ ایک سنانے والا اور پیچھے سننے والا بھی ہوتا ہے کہ کہیں غلطی نہ ہو جائے، اگر غلطی ہو پیچھے والے کو پتا ہو تو وہ اگلے کو آگے جانے نہیں دیتا، وہاں پہ روک دیتا ہے، اتنی حفاظت، ایک ایک حرف پڑھنا ضروری ہے، ایک ایک لفظ پڑھنا ضروری ہے، ایک ایک آیت پڑھنا ضروری ہے، ہر رکوع پڑھنا ضروری ہے، ہر سپارہ پڑھنا ضروری ہے، اتنی اہمیت، دنیا میں یاد کرنے کا کوئی رواج نہیں، پوری کتاب ازبر یاد ہو، لیکن قرآن کا یہ اعجاز ہے، دنیا والے کہتے ہیں قرآن کی بات نہیں عام کتاب کی بات کرتا ہوں، کہ کتاب سمجھنا ضروری ہے، کتاب کا یاد کرنا ضروری نہیں، اور یہ سائنس کا اصول ہے کہ اس کو زبانی یاد ہو یا نہ ہو کوئی اتنا بڑا نقصان نہیں، لیکن جب بھی کوئی بھی کتاب کھلے، چاہے وہ اردو کی ہو، جغرافیہ کی ہو، میتھمیٹکس کی ہو، بایولوجی کی ہو، کسی بھی مضمون کی ہو، لیکن جب کھولو تو سمجھ میں آنا ضروری ہے، لیکن ایک واحد قرآن ہے، کہا سمجھ میں آئے تب بھی برکت ہے، سمجھ نہ آئے تب بھی برکت ہے، الحمد سے والناس تک یہ سارا قرآن یاد کر لینا، سمجھ آئے تو یہ نور علی نور ہے، سمجھ نہ آئے تب بھی یہ حافظ تجھے مبارک ہو، خدا تجھے اپنی شان عطا فرما رہا ہے، قرآن اللہ کی شان ہے، قرآن اللہ کی صفت ہے، یہ واحد کتاب ہے، حتیٰ کہ حدیث کی کتاب کو بھی حفظ کرنے کا رواج نہیں ہے، حدیث کی کتاب کو حفظ کرنے کا رواج نہیں، نہ نحو یاد کی جاتی ہے، نہ صرف کو زبانی یاد کیا جاتا ہے، نہ منطق کو زبانی یاد کیا جاتا ہے، کوئی ایسا آپ کو دنیا میں نہیں ملے گا جو کہے کہ مجھے ساری منطق زبانی یاد ہے، ساری صرف زبانی یاد ہے، سارا نحو کا میں حافظ ہوں، اور سارا جو اصول تفسیر ہے اس کا میں حافظ ہوں، یا میں ساری حدیثوں کا حافظ ہوں، ایسا آپ کو کوئی نظر نہیں آئے گا، لیکن قرآن کا حافظ آپ کو شرق میں، غرب میں، شمال میں، جنوب میں، ہر جگہ آپ کو قرآن کا حافظ ضرور نظر آئے گا، ہر طرف نظر آئے گا، اتنا اہتمام، یہ قرآن جب باقی کتابیں یاد نہیں ہو سکتی تو یہ کیسے یاد ہو گئی؟ اور میں پھر ایک بات پوچھتا ہوں کہ باقی کتابیں ان کو یاد کرنے کا کسی نے کہا بھی نہیں، اس کو یاد کرنے کے لیے ہر ایک چاہتا ہے کہ میرا بچہ حافظ ہو جائے، علماء چاہتے ہیں عوام الناس حافظ ہو جائے، لوگ حفظ کریں، اور الحمدللہ آج بھی ذوق موجود ہے، لوگ حفظ کر رہے ہیں، اور یہ اسلام کی سچائی ہے، انشاءاللہ جب تک زمین کے سینے پر کلمے والے موجود ہیں حفظ والے بھی موجود رہیں گے انشاءاللہ. تو یہ کتاب کیسے یاد ہوئی؟ یہ یاد نہیں ہو سکتی، اور ایسی یاد ہو کہ ایک غلطی بھی نہ آئے، ایسا یاد ہو کہ اس میں کوئی شک و شائبہ نہ رہے، پھر یہ کوئی ایک دو چیپٹر بھی نہیں ہے، 114 سورتیں ہیں، ہزاروں کی تعداد میں آیتیں ہیں، اور ساری آیتوں کو یاد کرنا ہے، یہ یاد ہونا کیسے ممکن ہوا؟ ایک انسانی ذہن میں اس قرآن کا سما جانا کیسے ممکن ہوا؟ تو فرمایا جس طرح نزول قرآن کے لیے یہ جہاں میں طاقت نہیں تھی، اس روح زمین کے میں طاقت نہیں تھی، نہ آسمان اس کا شکل برداشت کر سکے، نہ ستاروں میں طاقت ہے کہ وہ نزول قرآن کا برداشت کر سکے، نہ سورج یہ بوجھ اٹھا سکے، نہ چاند یہ بوجھ اٹھا سکے، نہ زمین یہ بوجھ اٹھا سکے، کہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ. پہاڑوں کا ذکر فرمایا کہ پہاڑ طاقت کا ایک نشان ہے، پہاڑ بوجھ اٹھانے کا ایک
خوبصورت علامت ہے، لیکن کہا پہاڑ اس قرآن کا بوجھ اٹھا نہیں سکتے ہیں، قرآن اس کا ثقل برداشت نہیں کر سکتے ہیں، تو پھر میں پوچھتا ہوں، ارے جس قرآن کو پہاڑ برداشت نہ کر سکے، اے انسان تو کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ معلوم ہوا جسے سورج نہ بسا سکے، جسے چاند نہ بسا سکے، جسے زمین نہ بسا سکے، جسے سمندر نہ بسا سکے، جسے فلکی اور زمینی آبی کھلائی اور یہ مخلوقات اپنے اوپر برداشت نہ کر سکے، وہ تیرے سینے میں کیسے آیا؟ تو میں بتا دیتا ہوں، یہ تیرے سینے کا کمال نہیں ہے، یہ تو سینے مصطفیٰ کا کمال ہے۔ جب یہ آپ کے سینے پر اترا، سارا بوجھ محمد کے سینے نے برداشت کیا ہے، اور آج اگر چپے چپے پر حافظ نظر آتے ہیں تو یہ حفاظ کا کمال نہیں ہے، یہ سینے مصطفیٰ کا کمال ہے۔ یہ آپ اور میں برداشت کرنے والے نہیں، کیوں نہیں برداشت کر سکتے؟ عربی زبان ہے نا، تو اگر عربی زبان ہے تو جاؤ ابھی یہ قرآن جاؤ اٹھاؤ، اس مسجد میں کتنے 50-60-100 قرآن تو ہوگا نا رکھا ہوا، جو کئی لوگ ہمارے ایسے ہیں نا وہ پڑھتے تو ہے کوئی نہیں، تو آج سوکھا طریقہ مسیحی قرآن رکھیے چھوڑ، آسان طریقہ، جاؤ مسیحی تو جا کے قرآن ادھر رکھا، آسان طریقہ، یہ کوئی انسانیت ہے؟ مسجد میں قرآن رکھو اس لیے کہ جو وہاں آئے وہ پڑھیں، لیکن خود کیوں نہیں پڑھتے؟ رب العالمین نے آپ کے لیے قرآن بھیجا ہے کہ نہیں؟ یہ ہدل ناس ہے کہ نہیں؟ اور اللہ نے جو فرمایا فکر ہوں، یہ ایک آدمی کے لیے یا سب کے لیے ہے؟ یہ سب کے لیے جمع کثیر ہے، فکر ما تیسر من القرآن۔ آپ کو پتہ ہے اس کا معنی کیا ہے؟ اچھا اس میں مزے کی بات یہ کہ یہ فرمایا کہ جو تانوں قرآن جو سوکھا تواڈے واسطے ہوئے نا تسی او تلاوت کرو، فکر سارے پڑھو، ما تیسر جو تانوں میسر ہوئے، ما تیسر من القرآن جو قرآن جو تانوں میسر آ جائے۔ اور میسر کیا ہوتا ہے؟ یہ یسر سے ہے، اور یسر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ آسانی، بولتے نہیں آسانی، یسر کا معنی کیا ہے؟ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، فرمایا کہ نہیں، یسر کا معنی کیا ہے؟ آسانی کا، قرآن میں سے جو تمہیں آسان نظر آئے، جو تمہارے واسطے سوکھا ہوئے، فقرو سارے پڑھ دے رہو، پڑھ دے رہو سارے پڑھو۔ تو میں پوچھتا ہوں پڑھنا چاہیے کہ نہیں ہر ایک کو؟ اور کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس رمضان میں بھی ایک سپارہ بھی نہیں پڑھا ہے، کہ یہ افسوس کی بات نہیں ہے، یہ شرم کی بات ہے، یہ تو بڑا بادب جا لفظ ہے، افسوس کی بات ہے، افسوس نہیں یہ شرم کی بات ہے، شرم آنی چاہیے جو لوگ قرآن نہیں پڑھتے۔ میں کہتا ہوں جو قرآن نہیں پڑھتے بولو، بولو نا، شرم نہیں آتی، کون بولتے کیوں نہیں؟ جو قرآن نہ پڑھے اس کو شرم آنی چاہیے۔ اور یاد رکھو جس کو اپنے رب سے حیا آئے خدا اس کی حیا کی حفاظت کرتا ہے، جو رب سے ڈرتا ہے خدا اس کو ڈر سے محفوظ کر دیتا ہے، اور جو رب کا لحاظ کرتا ہے رب اس کا لحاظ کرتا ہے۔ اللہ کا یہ طریقہ ہے، فض کرو نہیں یاد کرو، تم میں مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، تم اللہ کا لحاظ کرو وہ تمہارا لحاظ کرے گا۔ اور قرآن الماریوں میں سجائے ہوئے ہیں، اور رمضان شریف میں حافظوں کے حوالے کیا ہوا ہے، اور خود کبھی زندہ پھر رمضان میں چلو آپ نے نہیں پڑھا، 12 مہینوں میں پڑھا کبھی؟ کتنے لوگ ہیں آپ میں سے جو 12 مہینوں میں ایک دفعہ قرآن ختم کریں؟ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو 12 مہینوں میں 12 سپارے ہی پڑھ لیں؟ اللہ ماشاءاللہ، یہ آپ کی بات نہیں ہو رہی، یہ من حیث المجموع پوری امت کی بات ہو رہی ہے۔ قرآن کو الماریوں میں رکھنے سے اتنا ثواب نہیں جتنا اس کو سینے میں سجانے سے ثواب ہے۔ سبحان اللہ، موضوع کی طرف آتا ہوں، یہ بیچ میں ایک جملہ معتریزہ تھا، جملہ معتریزہ یہ میں
عربی علوم کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں، یہ وہ آپ والا معتریضہ نہیں ہے. تو فرمایا قرآن یہ ابھی آپ کے پاس موجود ہے نا، جاؤ اسے اٹھا کے کسی پہاڑ پہ رکھ دو، پہاڑ کو کچھ ہوگا. بولو نا، اس وقت کیوں ہو رہا تھا، بعد میں نہیں ہوتا. اللہ نے فرمایا لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل، جیسی نازل کر دے پہاڑاں تے، پہاڑ تے نازل کر دے، لرائیتہ خاشعاً، تسی دیکھتے انہوں چکیا ہوا، متصدیاً من خشیت اللہ، اللہ دے خوف نہ ریزا ریزا. لیکن آپ جا کے قرآن رکھو، یہاں سے اٹھا کے لے جاؤ قرآن، ایک پہاڑ کے اوپر رکھو، پہاڑوں کچھ بھی نہیں ہوگا، تھوڑے سر تے رکھیے تمہیں کچھ نہیں ہوتا. پتہ چلا اس کا جو وہ بوجھ جو نزول کے وقت جسے پہاڑ برداشت نہیں کر سکتے تھے، رب تعالیٰ نے وہ سارا بوجھ محمد عربی کے لیے ایسا آسان کیا کہ الحمد سے و ناس تک میرے نبی کے سینے میں قرآن نازل ہو گیا، اور ساری کائنات کے لیے قرآن کا حاصل کرنا آسان ہو گیا، آسان ہو گیا. تو قرآن آسان کیوں ہے؟ قرآن آسان جناب محمد الرسول اللہ کی وجہ سے ہے کہ رب تعالیٰ نے انہیں قرآن دیا اور تمہارے لیے آسان کر دیا. اب جو لوگ حفظ کرتے ہیں، حفظ کرنے سے پہلے حفظ مشکل ہوتا ہے، لیکن قبلہ قاری صاحب آپ کو بتائیں گے کہ جب یہ شروع کر دیا جائے تو ذوق بڑھتا ہے. مجھے وہ حافظوں کی جنبش بڑی خوبصورت لگتی ہے جب وہ ایسے سر مار مار کے بار بار آیتیں دہرا رہے ہوتے ہیں، وہ بار بار آیتیں پڑھتے ہیں. یہ قرآن نازل ہوا نبی پاک کے سینے پر، اور اس کو یاد کرنے والے کتنے خوشبخت ہیں جو ایک آیت کو بار بار پڑھتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، ان کا سارا جسم ایک حرکت میں ہوتا ہے، ایک رقص کر رہا ہوتا ہے، ایک لطف کی کیفیت ہوتی ہے، ایک ایسی کیفیت کہ جسے لفظوں میں تولا نہیں جا سکتا، وہ جھوم رہا ہوتا ہے. فرشتے بھی دیکھتے ہیں کہ دیکھو اللہ کا کلام یاد کرنے کے لیے کس طریقے سے یہ محو حفظ قرآن ہے، اور کیا ذوق ہے، کیا جذبہ ہے. پھر سختی بھی ہوتی، یاد نہ ہو تو مار بھی پڑتی ہے، یاد نہ ہو تو تکلیف بھی اٹھانی پڑتی ہے، یاد نہ ہو نہ گھر میں آرام نہ استاد کے پاس آرام، پھر بھی قرآن یاد کر لینا. اسی لیے فرمایا ہے کہ حافظ قرآن، اس کو اتنی محنت کے بعد درجہ اور محنت کا نتیجہ کیا آتا ہوا، کہا نتیجہ یہ ہے کہ لوگ جنت میں چلے جائیں تو شکر کریں گے کہ خدا نے عذاب سے محفوظ کر دیا. اسے کہا جائے گا تو اندر جا کے تجھے رکنا نہیں ہے، الحمد سے پڑھتا جا اور جنت کے درجے طے کرتا چلا جا، اور جہاں تک پڑھتا جائے گا تیرے درجے آگے بلند ہوتے رہیں گے، جہاں یہ رکے گا وہی اس کا مقام ہوگا. اور حافظ کون ہے؟ جس نے یاد کر کے یاد رکھا، یہ الحمد سے پڑھے گا تو درجوں پہ چڑھنا شروع ہو جائے گا، اور والناس پہ آ کے اسے کہا جائے گا یہ تیری منزل ہے. وہ منزل کیسی ہے؟ لفظوں میں تو سما نہیں سکتی، تحریر میں سما نہیں سکتی ہے، تقریر میں بتائی نہیں جا سکتی ہے، وہ یا خدا جانتا ہے یا محبوب خدا جانتا ہے. حافظ کو کیا مقام عطا ہو؟ تو میرے دوستو یہ بہت بڑی فضیلت ہے، بہت بڑی اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے اس امت کو، اور پھر اس سے پہلے تورات کا کوئی حافظ گزرا ہے؟ بولو ان تو روزہ کھل گیا، بول دے کیوں نہیں اسے؟ میرا خیال ہے کل روزہ جا رکھے ان کی فکر ہی پریشان بیٹھے. تورات کا کوئی حافظ ہے سوائے حضرت موسیٰ کے؟ تورات کا ان کی امت میں کوئی حافظ ہے؟ انجیل کا کوئی حافظ ہے؟ زبور کا کوئی حافظ ہے؟ پیچھے جو صحائف سماویہ منزل ہوتے رہے ان کا کوئی آج حافظ ہے؟ اور آج نہیں، ان کے اپنے دور میں کوئی حافظ تھا؟ کوئی نہیں تھا، کوئی نہیں تھا نا. یہ اعجاز ہے اس امت کا، رب العالمین نے وہ صفت جو پہلے نبیوں کو عطا ہوتی تھی کہ وہ آسمانی کتابیں یاد رکھتے تھے، خدا نے محمد کی امت کو یہ مرتبہ دیا کہ پہلے والے نبی یہ کام کرتے تھے، ادھر امت ہی یہ کام کرے گا. یہ معمولی شرف ہے، یہ معمولی کرامت ہے، یہ معمولی اعزاز ہے،
یہ معمولی مدارج ہیں، یہ اللہ کا کرم نہ ہو تو ایسا نہیں ہوتا. بہرحال میں چونکہ وقت کم ہے اور ہم نے ابھی ذکر کی مجلس بھی کرنی ہے، میں آیت پر جو میں نے پڑھا ہے وہ میں نہیں بول سکا، وہ وقت نہیں ہے، ورنہ انشاءاللہ اس پر کلام ہوتا اور میں آپ کو بتاتا کہ رحمان کا قرآن کے تعلیم کے ساتھ تعلق کیوں ہے، اور یہ رحمان علم القرآن اس کے اندر رشتہ کیا ہے، اور اس رشتے کے نتیجے میں پھر یہ مہربانیاں کس پر ہوئیں، اور وہاں سے ہوتے ہوتے کہاں پر آئیں. یہ کچھ چند چیزیں بیان کرنی تھیں، لیکن انشاءاللہ میرا آپ کا تو بڑا پرانا ساتھ ہے، کسی اور مجلس میں انشاءاللہ بیان ہو جائے گا. آپ سب لوگوں کو میں نصیحت کر رہا ہوں، قرآن پاک پڑھو. اچھا پھر میں ایک چیز آپ کو اور بتا دیتا ہوں، اگر ہم نماز پڑھیں تو کیا ہم اللہ سے اس کا معاوضہ مانگ سکتے ہیں کہ ہمیں دیو ہی دو؟ اگر ہم نماز پڑھتے ہیں کیا کہہ سکتے ہیں اللہ کو کہ ہم نے نماز پڑھی ہے ہمیں اتنا اجر چاہیے، مانگ سکتے ہو؟ نہیں، اس کا کرم ہے، اس نے حکم دیا اور اجر خود ذکر فرما دیا. ہم نہیں کہہ سکتے، کیوں؟ ہم مملوک ہیں، ہم مخلوق ہیں، ہم اس کی ملکیت ہیں. وہ ہمیں جلائے تو جلا سکتا ہے، توڑے تو توڑ سکتا ہے، مروڑے تو مروڑ سکتا ہے، وہ آپ کو بھوکا مار دے تو مار سکتا ہے. لیکن کیا اس کی رحمت ہے صبح سے شام تک نافرمانی پھر بھی مہربانی؟ ساری زندگی میں پھر ساری زندگی کی نافرمانی اور ساری زندگی مہربانی؟ صبح سے شام تک نافرمانی میں گزرتا ہے، لیکن وہ مہربانی کرتا ہے، اس کا کرم ہے. معلوم ہوا اگر وہ مہربان نہ ہوتا، وہ رحمان نہ ہوتا، تو وہ ہمیں پیدا ہی کام کرتا. ہم جب نہیں تھے تب بھی وہ تھا، اس کی خدائی میں کوئی کمی آئی؟ جب ہم نہیں تھے تب بھی وہ خدا تھا کہ نہیں؟ اور ہمارا ہونا کیا وہ اس کا محتاج ہے؟ ہمارے ہونے سے اس کو فرق پڑتا ہے؟ ہم آ گئے اب واپس چلے جائیں اس کو کوئی فرق پڑتا ہے؟ یہ جانور پتہ ہے کیا ہوگا، جانوروں کا بھی چھوٹا موٹا حساب ہوگا قیامت میں، چھوٹا موٹا. کس طرح؟ کہ جب کسی بکری دوئی بکری نو مارے نا سینگ ویسے ہی، تو ان کو باقاعدہ، یا آپ علماء سے پوچھ لینا، میں تو علماء سے سیکھ کے آپ کو بتاتا ہوں. تو وہ کیا ہوا، اس ایک بکری دوسری کو سینگ مارا ہے، تو دوسری کو اُلایا جائے گا تو واپس اس کو سینگ مار دے، اس کو ٹکر مارے گا. کسی کسی کھوتے دوئے نو لت ماری ہے، وہ مڑ اس کو ادھر پیش کیتا جائے گا، ایک تو بھی لات مار، تو وہ لاتیں مار کے ان کا حساب برابر کر کے یہ سب فنا ہو جائیں گے ہمیشہ کے لیے ختم. یہ پہلے نہیں تھے نا، اللہ کو کوئی فرق ہوا، اور بعد میں فنا کر دیے جائیں گے تو اللہ کو کوئی فرق پڑنے والا؟ تو میں اور آپ کیا ہیں؟ ہم ہوں تو اس کو کیا فرق پڑتا ہے، ہم نہ ہوں تو اس کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ارے ہمیں اس نے بنایا بھی اور بنا کے رکھا بھی، جانوروں کی طرح فنا نہیں کیا، بنا کے اس نے رکھنا ہے، اور انشاءاللہ محمد الرسول اللہ کے صدقے جنت میں رکھنا ہے، انشاءاللہ. بولا انشاءاللہ، جنت میں رکھنا ہے. تو جب وہ اس کا کرم نہ ہو تو اور کیا ہے، اس کی خدائی میں فرق نہیں آنے والا. پھر بھی تلاوت قرآن کرنے والوں اس کی مہربانی دیکھو، کہ نبی پاک نے فرمایا کہ قرآن پڑھنے والا اس کو ہر حرف کے بدلے کتنی نیکیاں ملیں گی. ماشاءاللہ، حساب تو انہوں یاد ہے سارے، ہر حرف کے بدلے کتنا کتنی نیکیاں ہیں. اور پھر حضور نے اس کی تشریح بھی کی تاکہ لوگ سمجھ جائیں، لوگوں کو سمجھایا، کوئی کمی نہیں چھوڑی، ایسے کھلی کتاب کی طرح دین سامنے رکھ دیا. فرمایا کہ میں نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے. یہ نبی پاک نے فرمایا. اس کا مطلب کیا کہ جو الف لام میم پڑھے، ویسے سارا دن الف لام میم پڑھتے رہو کوئی ثواب نہیں، لیکن قرآن کی نیت سے پڑھو کہ وہاں شروع میں لکھا ہے سورہ بقرہ میں الف لام میم، پڑھو اس نیت سے
کہ سورہ بقرہ میں لکھا ہے پڑھتے ہی خدا 30 نیکیاں عطا پڑھتے. میں کیا کہوں ان لوگوں کی قسمت پر مجھے ناز ہے جو اپنی زبانوں کو خدا کے کلام سے تر رکھتے ہیں، جو تلاوت اس محبوب ازلی کی باتیں ہیں وہ تلاوت ہیں، یہ اللہ کی باتیں ہیں جو اس نے آپ کو دے دی ہیں، اس کی تلاوت کیا. ابھی ختم قرآن ہو گیا یہاں، لیکن حضرت آپ نے الف لام سے پھر شروع کیا، ختم تو نہیں ہو جائے. اور ہم چاہتے بھی ہیں کہ یہ ختم نہ ہو، حتیٰ کہ ہم ختم ہو جائیں دنیا سے پھر بھی یہ ہمارے ساتھ رہے، قبر میں ساتھ رہے اور قبر سے حشر میں ساتھ رہے، ہر جگہ ساتھ رہے. اور آپ کو پتہ ہے قرآن پاک نے شفاعت کرنی ہے، آپ ہمارے سفارشی بہت ہیں الحمدللہ، سنیوں کے مزے ہیں، مزے ہیں. حشر میں بڑا تماشا ہوگا انشاءاللہ، دیکھیں گے آپ کہ جتنے ہمارے سفارشی ہوں گے روئے زمین پر، جتنے بھی بسنے والے ہیں نا، کسی کے پاس حضرت آدم سے لے کر جناب عیسیٰ تک کسی کے اتنے سفارشی نہیں ہوں گے جتنے سفارشی محمد کے غلاموں کے. حجر اسود شفاعت کرے گا، بیت اللہ شفاعت کرے گا، قرآن شفاعت کرے گا، روزہ شفاعت کرے گا، نماز شفاعت کرے گا. میں آپ کو کیا کیا بتاؤں، خود محمد شفاعت فرمائے گا. ہمارے تو اتنے سہارے ہیں کہ انشاءاللہ بہت ہی کوئی بدبخت ہوا تو وہ سوئے نار جائے گا، ہم اگر نظر دوڑائیں خدا کی رحمت کی طرف، خدا نے اتنے وسیلے بنا دیے ہیں کہ ان وسیلوں سے ہوتا ہوا بھی کوئی جہنم چلا جائے تو اس کو واقعی بدبخت کہنا پڑے گا. ہمیں یقین ہے خدا تیری رحمت پر، تیرے کرم سے انشاءاللہ ہم آگ میں نہیں جائیں انشاءاللہ انشاءاللہ. تو یاد رکھو قرآن شفاعت کرے گا نا، کیا کہے گا؟ علماء نے آپ کو بتایا نا قرآن کیا کہے گا، کہ میں نے اس کو جگائے رکھا. کیا کہے گا؟ اس کا معنی کیا ہے کہ قرآن کو اتنا شور کرتا ہے کہ آپ کو سونے نہیں دیتا؟ اس کا معنی یہی ہے کہ وہ آپ کو اپنی تلاوت میں ایسا مصروف رکھتا ہے، آپ کو یاد نہیں رہتا کہ نیند بھی کسی چیز کا نام ہے کہ جی. جب آپ اس کی تلاوت کرتے ہیں، اچھا رات کا ذکر ہے، نیند چونکہ اسلامی طریقہ نیند کا رات کو ہی ہے، دن میں نیند کا تصور نہیں، تھوڑا سا کہلودہ معروف اور معلوم ہے اور مشروع ہے. اور وہ کہلودہ کتنا ہوتا ہے؟ آدھا پونا گھنٹہ. ساڑھے برطانیہ کا کہلودہ بھی کوئی 15 گھنٹے نہ ہو، سمجھ آئی یا نہیں؟ وہ ظہر کے بعد کھانا وغیرہ کھا کے تھوڑی دیر آرام کر لینا، یہ سنت رسول ہے. یعنی دوپہر کو، دوپہر کے بعد تھوڑا آرام کرنا، یہ سنت ہے. تو میرے دوستو اصل سونا کیا ہے؟ رات کا ہے. اور فرمایا وجعلنا النہار معاشا وجعلنا اللیل لباسا. تو دن کس لیے؟ دن معاش کے لیے. دن جو ہے وہ کاروبار کے لیے ہے، دن کمانے کے لیے ہے، دن اور مصروفیات میں گزارنے کے لیے. لیکن رات کس لیے؟ رات لباس ہے. لباس کیا ہوتا ہے؟ وجعلنا اللیل لباسا. لباس کیا ہوتا ہے؟ لباس کے پیچھے چیز چھپی ہوتی ہے، اور انسان چھپ جاتا ہے، نظر نہیں آتا. کیوں؟ گھروں کے اندر ہوتے ہیں اور سو جاتے ہیں آرام کر. اس وقت پھر جو لوگ نیند کے وقت اٹھ کر خدا کے کلام کو اٹھائیں تو ظاہر پہلے وضو کریں گے، یہ وضو بھی کتنا خوبصورت لگے گا. وضو کرنے کے بعد جب وہ قرآن کو ہاتھ لگائیں گے، اس ہاتھ لگانے کی کیا برکات ہوں گی. پھر جب وہ اس کو کھولیں گے، قرآن کی عبارتوں پہ نظر پڑے گی تو وہ کیا خوبصورت کیفیت ہوگی. پھر جب وہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کے خدا کی باتیں خدا کو سنائے گا، کیا کیفیت ہوگی. اسی لیے اجر ہے کہ آپ اگر صرف ایک سطر بھی پڑھ لیں تو نہ جانے آپ کو اس کے حرف گن لینا اور ان حرفوں کو 10 کے ساتھ ضرب دیتے رہنا، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ تھوڑے سے وقت میں خدا نے آپ کی کتنی جھولیاں بھر دی. اللہ نصیب کرے، بار بار نصیب کرے. میری یہ آج کی تقریر کا مقصد صرف یہی ہے کہ تلاوت کرتے ہر آدمی
मैं आपसे वादा नहीं लेता, क्यों कई लोग बात साढ़े पीर और मौलवी एक कहते वादा करो मेरे ना आज तो आज कोई सिगरेट नहीं पिएगा, और कई जो सिगरेट नोश जोश जा गया असर आज मैं नहीं पिएगा, दूए दिन वो मस्जिद ने बाहर सूटा लाना उधरी। तो इतना जज्बाती फैसले मैं नहीं कराता, क्यों इंसान के साथ नफ्स है और नफ्स को मारना कोई खेल नहीं। बड़ी लोग तवाफ के दौरान तौबा करके आते हैं, घर पहुंचने से पहले तोड़ देते हैं। गुंबद खजरा की ज्यारत करके आते हैं, घर पहुंचने से पहले पहले वो तौबा खत्म हो चुकी होती है। हमारे पास कोई गारंटी नहीं है, कोई गारंटी नहीं है कि हम तौबा करने के बाद उस पर इस्तेकामत के साथ जमे रहे। किसी वक्त भी पांव फिसल सकता है, हम ताकतवर नहीं बहुत कमजोर लोग हैं। इसलिए मेरे दोस्तों मैं आपसे वादा नहीं लेता, लेकिन मैं आप ये कहता हूं कि इंशाल्लाह कह के मुझे कहो कि हम जरूर कुछ ना कुछ तिलावत किया करेंगे। बोलो इंशाल्लाह, फिर बोलो इंशाल्लाह। माशाल्लाह, अल्लाह खुश रखे आप सबको। करी साहब, हाफिज नाज़िम साहब, हाजी यूनुस साहब, पूरी जमात और पूरे ये जो खूबसूरत चेहरे जो नज़र आ रहे हैं आप सबको अल्लाह बड़ी बरकतें अता फरमाए, और तिलावत कुरान का ये शौक आपके अंदर अल्लाह कायम रखे, और अल्लाह हमें मोहलत के लिए तौबा के लिए अगला रमज़ान भी अता फरमाए। थोड़ी देर जिक्र उसके बाद इंशाल्लाह दुआ करेंगे। अल्लाह आप सबको खुशियाँ नसीब फरमाए, शौक और शौक के साथ।